السلام علیکم گائز، تو کیا حال چال؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آ گئے ہیں ہم دوبارہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ۔ تو یار کیا بتاؤ، پتہ نہیں، سمجھ بھی نہیں آ رہا کیا بتاؤ۔ تو بس اتنا ہی بتاؤں گا کہ یار ویڈیو کو پورا دیکھو، ٹھیک ہے؟ اگر پسند آئے ویڈیو تو لائک کرنا، کمنٹ کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دینا، کیونکہ یار اب ہم اتنے بڑے یوٹیوبر نہیں ہیں، چھوٹے یوٹیوبر ہیں۔ تو آپ سب کی سپورٹ کی ضرورت ہے مجھے، آپ سب مجھے سپورٹ کرو، مجھے پیار دکھاؤ، صحیح ہے؟ تو انشاءاللہ میں بھی آپ لوگوں کو سپورٹ دکھاؤں گا، پھر پیار دکھاؤں گا۔ پھر تو اس ویڈیو میں ہم فی الحال جا رہے ہیں پچنگ کی۔ تو اسٹارٹنگ میں تو اتنی فائٹس نہیں تھی، لیکن پھر وہی بات کہ آج کل سارے فائٹس لاسٹ زون میں ہوتے ہیں، لاسٹ زون میں زیادہ بندے رہتے ہیں، تو اس لیے فائٹ زیادہ تر لاسٹ زون میں ہوتی ہے۔ اس میں میرے خیال سے 16 کلز ہیں اور اچھے اسکواڈ وائپس ہیں۔ تو ویڈیو کو پورا دیکھنا، پسند آئے تو لائک کرنا، شیئر کرنا، اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا ہو تو سبسکرائب کر دینا۔ اور چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ راجے بدو بندے پاس راجے یار، سم پریشر ہے سو خراب تھا، نکل اجازه گس لاس سپورت ته اجازه گس لاس سپورت نه کړم دی سپورت ته نه کړل ځکه یو میں
Watch out! Watch out! Jaka, kde máš?